अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फरहान निज़ाम और आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। हम इस वक्त लाहौर के इलाके काना 9 में मौजूद हैं, जहां पर अफसोसनाक वाकया पेश आया। कुछ देर पहले पुलिस को 15 की कॉल मौसूल हुई, जिसके बाद पुलिस रेस्क्यू का अमला यहां पर पहुंचा और दीगर फलाई तंजीमों के नुमाइंदे। ये बताया जा रहा है कि एक ट्यूशन सेंटर है जो एक घर में कायम था और वहां पर छत गिरने से मुतअद्दिद बच्चे मलबे तले दब गए हैं, जिनको रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान निकाल लिया गया। ये आप हमारी स्क्रीन के ऊपर बराह रास्त मनाजिर देख सकते हैं कि यहाँ पर रश कितना, यहाँ पर पुलिस एहलकार मौजूद है, इसके अलावा रेस्क्यू का अमला मौजूद है और भी यहाँ पर जो फलाई इदारों से ताल्लुक रखने वाले नुमाइंदगान हैं वो यहाँ पर अभी भी जो यहाँ पर मलबा है उसको हटाने का काम कर रहे हैं। ये इत्तलात सामने आई है कि तमाम तर जो मलबे तले दबे हुए बच्चे थे उनको यहाँ से निकाल लिया गया है और जो जख्मी हैं उनकी तादाद भी सामने आई है। लेकिन इसमें जो अफसोसनाक बात है कि हलाकतों के हवाले से जो बात बताई गई है पुलिस की जानिब से, 14 बच्चे हैं जो इस वाकये में हलाक हो चुके हैं मलबे तले दब के। अब आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर रेस्क्यू का अमला मौजूद है और ये वो कमरा है जहाँ पर ट्यूशन बच्चे पढ़ने के लिए आए हुए थे और टीआर गार्डन की छत थी जो गिरी है और यहाँ पर बच्चे जो हैं वो मौजूद थे। उसके बाद यहाँ पर इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू की गई हैं। अभी भी यहाँ पर इमदादी कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। पुलिस रेस्क्यू का अमला यहाँ पर मौजूद है और यहाँ पर हम आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर बराह रास्त दिखा रहे हैं ये मनाजिर कि ये घर था जहाँ पर ट्यूशन सेंटर बना हुआ था और ये ऊपर छत थी। आप ये देख सकते हैं कि छत नीचे गिरी है, यहाँ पर बच्चे मौजूद थे और तमाम तर बच्चों को मलबे तले निकाल लिया गया है और मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स में शिफ्ट किया गया है। हमारे साथ यहाँ पर जो काना के डीएसपी हैं वो भी मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। इजाजत भी देगा, तमाम बच्चों को निकाल लिया? बात ये साहब हैं उनके। चलें जी, ये बता रहे हैं कि हम अभी बात नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पर तमाम तर बच्चों को निकाल लिया गया। अफसोसनाक वाकया पेश आया। यहाँ पर रेस्क्यू के जवान हैं वो यहाँ पर अभी भी मसरूफ दिखाई दे रहे हैं। रेस्क्यू के अमले से भी बात करने की कोशिश करते हैं। प्लीज ये बता दीजिएगा, सबको निकाल लिया क्या? सर हाँ जी बिल्कुल, कई मरतबा हम इसको क्लियर कर चुके हैं। मजीद आप जरा बाहर, ये आपकी सेफ्टी के लिए जरूरी है, प्लीज आप बाहर आ जाए। ये आपने रेस्क्यू अमले से जो बात की हमने वो सुनी है कि उनका कहना है कि हमने यहाँ से सबको निकाल लिया गया है। जो हमारे तक इतलात पहुंची है उसके मुताबिक जो मरने वाले बच्चे हैं उनके नाम सामने आए हैं और ये बताया जा रहा है कि तमाम तर जो बच्चे थे वो करीबी यहाँ पर जो रहने वाले थे वो यहाँ पर पढ़ने के लिए आए हुए थे। अब इसमें मरने वालों में महानूर जिसकी उम्र 7 साल है, रहीमशाह जिसकी उम्र 7 साल बताई गई है और मुर्तज़ा 5 साल उम्र बताई जा रही है और गुलाम नबी 9 साल उम्र बताई जा रही है, खतीजा 16 साल बताई जा रही है उम्र। फिर इसी तरह सलमान फवाद 8 साल उम्र बताई जा रही है और अब्दुल्ला, अरूज और अमन शामिल हैं। इसके अलावा जो लोग जख्मी हुए हैं बच्चे, उनमें भी फरिया, मुर्तज़ा, अयान, राबिया, हमीदा और अबिया है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर जो बच्चे पढ़ने के लिए आए थे। हमारे कैमरामैन आपको दिखा सकते हैं कि यहाँ पर बच्चों की शूज़ पड़े हुए हैं क्योंकि यहाँ पर वो उतार के और अंदर उस कमरे में पढ़ने के लिए मौजूद थे जिस वक्त ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है। और हम आपको बाहर भी दिखाते हैं कि लोगों का रश कितना है। यहाँ पर सब लोग परेशान हैं। यहाँ पर जो माँ बाप हैं वो भी यहाँ पर पहुँचे जैसी इत्तला मौसूल हुई है। ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आस पड़ोस के जो लोग हैं वो अपने घरों की छतों पर मौजूद हैं। फिर इसको पुलिस ने नो गो एरिया करार दे दिया है। आगे किसी को नहीं जाने दिया जा रहा है, गैर मुतल्लका शख्स को, और ये कहा जा रहा है कि दोबारा कोई ऐसा हादसा ना पेश आ जाए क्योंकि जो घर है उसकी जो छत है दूसरे कमरों की भी वो भी खस्ता हाल बताई जा रही है। तो इसलिए जो गैर मुतल्लका अफराद हैं उनको बाहर निकाला जा रहा है और पुलिस अपनी निगरानी में ये जो इमदादी कार्रवाइयाँ हैं वो मुकम्मल करवा रही है। हम यहाँ पर बात करते हैं कुछ और लोगों से भी
کہ یہاں پر کیا دیکھا انہوں نے کہ یہاں پر کوئی موجود تھا. اینی شاہد, کیا نام ہے جی آپ کا؟ یہ بتائیے گا آپ کتنے بجے یہاں پہ پہنچے تھے؟ ہم تقریباً 4 بجے پہنچ گئے تھے. تو بچے یہاں پر موجود تھے جن کو ملبے سے نکالا, اسپتال شفٹ کیا, کون کون سے کر رہے اسپتال؟ تھے, کچھ شفٹ کر رہے تھے, کچھ ادھر ہی تھے. آپ کا ایدی فاؤنڈیشن سے تعلق ہے؟ تو کتنے بچوں کو آپ لوگوں نے شفٹ کیا؟ تقریباً 4 سے 5 بچوں. کون سے اسپتال میں؟ یہ خانہ ہاسپٹل. تو جن کو آپ نے شفٹ کیا تھا ہاسپٹل, تو ان کی حالت بہتر تھی؟ بہتر تھی ان سے, یعنی خطرے سے باہر تھی. یہ ہمارے ساتھ ایدی سے تعلق ہے ان کا, اور انہوں نے ہمیں بتایا ہے کہ جن کو انہوں نے شفٹ کیا تھا ان کی حالت جو تھی اس وقت خطرے سے باہر تھی. ابھی ہم مزید بھی بات کرتے ہیں. یہاں پر ڈائریکٹر ہیں ریسکیو کے, رضوان صاحب, ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ رضوان صاحب جو ہے وہ ہمیں بتا سکتے ہیں. رضوان صاحب یہ بتائیے گا, سب بچوں کو باہر نکال لیا گیا تمام؟ جی سارے بچوں کو باہر نکال لیا گیا اور ان کو جو ہے وہ شفٹ بھی کر دیا گیا, اور وہاں پہ کچھ ڈیتھ ٹولز جو ہے نا وہ MS کے مطابق 14 ہے, اور باقی انجرڈ لوگوں کو جو ہے وہ فردر ہم لوگ جو ہے شفٹنگ کی تیاری کے لیے ہم لوگ کانا ٹیچنگ ہاسپٹل میں ہماری تمام گاڑیاں موجود ہیں. جتنے اللہ کو پیارے ہو گئے ان کے لیے جو ہے ہماری ڈیسیز کیئر سروس بھی وہاں پہ گورنمنٹ آف پنجاب کی موجود ہے. ہماری ٹیمیں یہاں پہ بھی موجود ہیں. پورے کا پورا ایریا جو ہے ہم یہاں سے کلیئر کر کے اس کی مٹی باہر نکال کے ہم آپ کو بالکل اپنا بھی تسلی کر رہے ہیں, اور اس میں میرا خیال ہے کہ جو نا اہل علاقہ کے مطابق اور کوئی رہ نہیں گیا. اس میں زخمی اور جو مرنے والے ہیں وہ سارے بچے ہیں؟ کلیئر ہے, بالکل کلیئر ہے. اچھا یہ بتائیے کسی فیملی ممبرز نے بچوں کی آپ سے رابطہ کیا ابھی تک؟ نہیں, کسی نے رابطہ نہیں. ہم نے باہر اعلانات بھی کروائے ہیں, میگا فون کے اوپر بھی بار بار ہم نے کہا کہ اگر کسی کا کوئی بچہ ہے, کوئی مسنگ ہے تو کائنڈلی بتائیے. انہوں نے کہا جی نہیں ہے. اچھا سر ایک دفعہ پھر بتا دیجیے اس میں ٹوٹل ہلاکتیں کتنی ہیں, زخمی کتنے ہیں؟ سر اکارڈنگ ٹو ہاسپٹل جو ہے وہ اس وقت 14 ہیں, باقی جو ہے وہ 5 to 7 جو ہے وہ لوگ انجرڈ ہیں. کچھ مائنر ہیں بچے, کچھ سیریس انجرڈ ہیں. سارے THQ کانا میں ہیں. وہاں سے اسپیشلسٹ ڈاکٹر جیسے ان کو ریفر کریں گے, ہمارے پاس ہائر اتھارٹی کی طرف سے, CM صاحبہ کی طرف سے, پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز جو کہ LGH میں بھی انتظامات مکمل ہیں, اور چلڈرن ہاسپٹل میں بھی انہوں نے انتظامات مکمل کرنے کا کہہ دیا ہے. تمام سرجنز, نیورو سرجنز وہاں پہ جو ہے وہ موجود ہیں. بالکل وہاں پہ کسی چیز کی کمی نہیں ہے. یہاں پہ انسیڈنٹ پلیس کلیئر ہو گئی ہے. میں آپ کو ایک چیز جو ہے نا ساتھ والے کمرے کی چھت دکھانا چاہتا تھا, اگر آپ دیکھنا یہ چاہیں. بھی بتا دیں تھوڑا سا کہ سارے بچے ہی تھے کہ یہاں پر کوئی بڑا بھی تھا؟ ایک اڈلٹ تھی نا, ان کی ٹیچر تھی, تو وہ سر کی طبیعت کیسی ہے؟ جی وہ ٹیچر جو ہے وہ شفٹ ہو گئی ہیں, وہ انجرڈ ہیں. اچھا انجرڈ ہے. یہ اس کمرے میں ہی پڑھا رہے تھے وہ؟ نہیں سر, وہ ساتھ والے کمرے میں پڑھا رہے تھے. یہ میں کمرے کی چھت, آپ اندر جا کے سر آپ دیکھیں, یہاں سے دیکھیں آپ, صرف چھت کے اوپر جو ہے نا وہ ڈالیں آپ. لکڑی کے بالوں کی بالکل لکڑی کے بالیں. نہیں سر, اس میں TR ہے, TR کے اندر جو نا ٹائلیں رکھی ہوئی ہیں. آپ ایک دفعہ اس کو غور سے دیکھیں, اور وہ سر وہ اس طرح ہے. اس سے ہمیں تھوڑا سا اندازہ ہوتا ہے کہ اگر اس کمرے کی ایسی ہے تو اس کمرے کی بھی وہ تھوڑا شاید اس طرح کی ہوگی. تو ابھی تک یہ بات سامنے آئی کہ ایک ہی گھر سے 2-3 بچے ہوں. سر ہم چونکہ یہاں پہ جو ہے نا وہ ریسکیو ایفرٹس کر رہے ہیں, اب تھوڑا سا ہم باہر نکلیں گے تو اہل علاقہ میں بتائیں گے. ہماری پوری کوشش ہے کہ یہ ملبہ سارے کا سارا جو ہے نا وہ باہر نکال کے, ایک دفعہ ہم نے ادھر کیا, دوسری دفعہ دوبارہ کیا, اس کو میک شور کر رہے ہیں. آپریشن کلیئر کرنے میں کتنی دیر لگی, کتنی دیر میں بچہ نکال لیے؟ آپریشن کلیئر ہے سر. وجوہات جو ہے نا وہ اکارڈنگ ٹو محلہ ان کے لوگوں کے, کہ شاید 1-2 بندے اوپر شاید مٹی ٹھیک کر رہے تھے, بٹ چونکہ جب ہم پہنچے اس وقت وہ کولیپس تھی. میں اس کے بارے میں جو ہے وہ تھوڑا سا موجود نہیں تھے, تو میں اس کے بارے میں گارڈر کی بنی ہوئی تھی جی وہ سامنے سر وہ TR بھی پڑے ہیں اور گارڈر بھی پڑا. وہ ذرا اس کے اوپر جو ہے نا کائنڈلی ایک دفعہ کیمرہ کیجیے گا. وہ سامنے TR بھی پڑے ہیں اور گارڈر بھی پڑے ہیں, اور وہ درمیان میں جو ہے نا وہ بالکل بینڈڈ ہے. یہ ہمارے ساتھ ڈائریکٹر رضوان ریسکیو سے موجود تھے. آپ نے ان کی گفتگو سنی ہے, اور ہم نے آپ کو تمام تر یہاں کے مناظر دکھائے. ہم اس کیس کے حوالے سے آپ کو مزید بھی آگاہ رکھیں گے. اجازت دیجیے, خدا حافظ.